ویورز، فرینڈس اور دیگر ہمارے نیو یوزرز، آنے والے یوزر، ان سب کو السلام علیکم۔ ہیلپنگ چینل میں آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں۔ آج ہم آپ کو لے کے آئے ہیں ایک ٹائر کی شاپ پہ، جہاں پہ ہم تھوڑا سا آپ کو وزٹ کرواتے ہیں اور تھوڑی سی انفارمیشن لے کے دیتے ہیں ان سے کہ یہ ٹائر کا کاروبار کوئی بندہ کرنا چاہے تو اس کو کیا کیا چیزیں درکار ہیں اور کیسے کر سکتا ہے۔ تو اس لیے ہم ایک شاپ پہ آئے ہیں، جو شاپ کا نام ہے صوفی ٹائر۔ تو ان کے آنر ہیں، ان سے آئیے ملتے ہیں، ان سے تھوڑا سا پوچھتے ہیں کہ ٹائر کا بزنس کوئی کرنا چاہے تو کیسے کر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ نام کیا آپ صاحب؟ محمد رمضان۔ محمد رمضان صاحب، کیا حال ہے آپ کا؟ الحمد للہ ٹھیک ٹھاک ہیں، شکر الحمد للہ۔ اچھا، اور آپ یہ ٹائر کا کاروبار آپ کا اپنا؟ جی جی۔ بتائیں گے اس بارے میں کہ کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو یہ کام کرتے ہوئے؟ کام تو خاندانی ہی ہے، تقریباً 60 سال سے چل رہا ہے۔ ماشاء اللہ، 60 سال ہو گئے آپ کام کرتے ہوئے۔ والد صاحب کرتے تھے، اس کے بعد ہم ہیں، اس کے بعد میرا بیٹا ہے۔ یعنی کہ آپ ایک خاندانی کاروبار ہے؟ خاندانی۔ اچھا، ہم آئے ہیلپنگ چینل کی طرف سے، تو انفارمیشن اپنے جو دیکھنے والے ہیں، سننے والے، ان کے لیے کہ آپ، تاکہ کوئی اور کاروبار کرنا چاہے، دیکھا دیکھی کہ آپ کے کام سے فائدہ اٹھائے، کہ کرنا چاہے کیسے کر سکتا ہے کوئی، آپ بتائیں گے کہ اس کے لیے کیا کیا چیزیں درکار ہیں، کیا کیا چیزیں ہونا لازمی ہیں۔ دیکھو جی، ٹائر چینجر ہے مشین، جو جس کو ٹائر کھولتے ہیں۔ اچھا، وہ ہو گیا، آٹومیٹک مشین ہے پنچر لگانے والی۔ صحیح۔ اس میں ٹائر ہو گئے، ہر قسم کا برانڈ اس میں، نیا بھی ہے، ریکنڈیشن بھی ہوتے ہیں۔ اچھا، ریکنڈیشن بھی آتے ہیں؟ ریکنڈیشن بھی آتے ہیں، چلے ہوئے بھی ہوتے ہیں۔ جیسے یہ چیزیں ہیں جو دکان کے لیے لازمی ہوتی ہیں۔ دوسرا، دکاندار کے اوپر اپنی بات ہے، وہ کیسے محبت سے پیش آتا ہے، ٹھیک ہے، اپنے گاہک کو کیسے ڈیل کرتا ہے، یہ تو بات اس کے اوپر ہے۔ صحیح۔ اگر وہ اچھا ڈیل کرے گا تو اچھا کاروبار چلے گا۔ تو آپ کے پاس جو ٹائر کا کاروبار کر رہے ہیں، آپ کے پاس کس کس برانڈ کے ٹائر ہیں؟ ہمارے پاس یاکوما ہے، جاپان، ڈنلوپ ہے، برجسٹون ہے، میکسز ہے، کنٹیننٹل ہے، جنرل پاکستانی ہے۔ ہاں جی۔ تو یہ باہر کے ہیں یا پاکستان میں؟ پاکستان کے بھی ہیں۔ اچھا، پاکستان کے بھی ٹائر اچھے ہیں۔ صحیح۔ اس میں یورو ہے، ٹائکون ہے، مقصد بہت اچھے برانڈ ہے پاکستان میں بھی۔ ٹھیک۔ جیسا کہ کوئی نیا کاروبار اسٹارٹ کرتا ہے، اس کے لیے اس کو یعنی کہ ایک شاپ ہونا لازمی؟ بالکل، شاپ اور موقع محل کے مطابق صحیح ہو۔ اچھا، تاکہ دکان ایسی جگہ پہ ہو کہ ہر کسی کو نظر آئے۔ اچھا۔ اس کے بعد یہ ہے، اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، پھر آپ جیسے بھی۔ تقریباً مال کتنی رینج کا رکھے اسٹارٹنگ اس میں کرنی ہو؟ وہ تو اس کی اپنی جیب کی فرصت ہے۔ اچھا، جتنا بھی وہ مال رکھے گا اس حساب سے اس کا کاروبار چلے گا۔ صحیح۔ تو جس طرح مثال کے طور پر آپ کہہ رہے ہیں کہ جتنا وہ پیسہ انویسٹ کرے اتنا ہی اس کا، ہاں، اتنا ہی زیادہ کام ہوگا اس کا۔ اچھا، یہ ایک بات پوچھنی چاہتی ہے، جو ٹائر ہیں آپ کے پاس، صرف کاروں کے ہیں یا بڑی گاڑیوں کے بھی ہیں؟ میرے پاس تقریباً کار سائز ہوتا ہے۔ اچھا، زیادہ کار سائز رکھتے ہیں، کار کا ہر سائز ہوتا ہے۔ کار کا ہر سائز ہوتا ہے، اس میں کوئی پلائی کا بھی ہوتا ہے یا؟ جی، پلائی والا، وہ جو لوڈ گاڑی کے لیے ہوتا ہے وہ پلائی کا ہوتا ہے۔ اچھا، جو نان پلائی ہوتا ہے وہ بغیر، وہ کار کے لیے ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ اپنے جو ہے ایڈریس بتا دیں، تاکہ کوئی بھی آپ سے رابطہ کرنا چاہے۔ ہماری جو پرانی دکان، وہ شیل پمپ کے بالکل سامنے ہے، تقریباً 26-27 سال سے ہے۔ صحیح۔ اور ابھی یہ شاپ نہیں کھولی ہے، بالکل سلمان جی، اس کے بالکل فیصل موور کے ساتھ، سلمان جی بیکرز، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ والی یہ دکان ہم نے نئی ابھی لگائی ہے۔ نئی لگائی، ہاں، شیل پمپ کے ساتھ یہ لگائی۔ اور اپنا کانٹیکٹ نمبر بھی آپ دے دیں۔ جی، 0300-0300-675-675-6840-6840۔ جی، یہ چائنا میں ہے سر۔ اچھا، ڈربو 85-70-13۔ اچھا، کلٹس کے لیے۔ صحیح۔ اور یہ 75-70-13 روڈ شائن، یہ بھی کلٹس کے لیے، ویگنار کے لیے۔ اور یہ ڈنلوپ جاپان، انڈونیشیا کا، 75-70-13 ویگنار کے لیے، کلٹس کے لیے۔ اور یہ برج اسٹون کاپی ہے، یہ بھی ویگنار، کلٹس کے لیے۔ کاپی یہ سارے یعنی کہ ریکنڈیشن ہے یا نہیں؟ نہیں، یہ نیو ہے۔ نیو ہے، ہاں جی، اس میں ریکنڈیشن بھی ہوتا ہے، لیکن زیادہ یہ نیو ہے، زیادہ تر نیو ہے۔ اچھا، یہ مثال کے طور پر اکثر ہم یہ سنتے ہیں کہ آج کل ٹیوب لیس ٹائر بھی آ گئے۔ جی، یہ سارے ٹیوب لیس ہیں، سارے ٹیوب لیس ہیں، بالکل۔ تو وہ آج کل صحیح ہیں یا دوسرے جو ٹیوب والے؟ ٹیوب لیس ہی صحیح ہوتے ہیں، ٹیوب والا تو یہی ہوتا ہے کہ مجبوری ہو، کہیں سے ٹائر نہیں مل رہا، وہ سائز نہیں مل رہا، تو ٹیوب ڈال کے بندہ گزارا کرتا ہے۔ آپ کے پاس کار کی ہر ورائٹی ہے اور ہر گاڑی کی؟
सूफी टायर पे अल्हम्दुलिल्लाह आप एक छत के नीचे आप सब कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं हमारे जितने जो खानपुर वाले जो बाहर से आने के बाद आपसे टायर परचेज कर सकते हैं, यानी कि कोई रेट भी होगा तो आप ऊपर नीचे कर लेंगे? बिल्कुल होगा, बिल्कुल। ये हमारे दोस्त हैं, भाई भी हैं, इनका हेल्पिंग चैनल है और आप इनके चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।